साहिवाल के मोहल्ला तोलिया वाला के 5 मरले के घर में रहने वाला इंजीनियर आज उस कंपनी का चेयरमैन है जिसका सालाना टर्नओवर 10 अरब रुपए है। ऐसा क्या किया कि जिंदगी में कामयाब हो गए? मेरे फादर भी एक बैंक के एक लोअर ग्रेड के ऑफिसर थे। उन्होंने भी बड़ी स्ट्रगल की और करते करते वो भी नेशनल बैंक के वाइस प्रेसिडेंट रिटायर हुए थे। तो एक वो स्ट्रगल देखनी बाप की, मेरा बाप भी साइकिल पे जाया करते थे। जिस वक्त मैंने अपनी आंख खोली फिर साइकिल से स्कूटर पे प्रमोट हुए उन्होंने लिए, जब पहले स्कूटर आए, फिर उसके बाद बैंक ने उन्हें जीप थी जब वो ऑफिसर बन गए। तो ये मेरी एक ज़िंदगी का जो सारा सिस्टम है मैंने अपनी आंखों से देखा और मैं शुरू से बड़ा इंस्पायरेशनल था। एक नई चीज़ को डेवलप करना और नई तरीके से रहना, ये मेरे अंदर एक शुरू से एक हिस्स मौजूद थी। और जब फिर मैं वहाँ कॉलेज से निकल के यूनिवर्सिटी में आया तो यूनिवर्सिटी में भी मैंने जो मेरा लाइफ स्टाइल था वो एक मतलब सोसाइटियल रेवोल्यूशन की तरफ मैं सोचता था। मतलब साहिवाल का बच्चा निकला हुआ और यहाँ पे एक ख़ास तंजीम होती थी हमारे वक्त में जो पूरे पाकिस्तान की इंस्टीट्यूशन पे जिनका होल्ड होता था और उसके अगेंस्ट कोई दूसरी तंजीम काम नहीं कर सकती। हमने उसके मुखालफ तंजीम बनाई फर्स्ट ईयर में आके, और आने के बाद फिर उसका मैं 78 में प्रेसिडेंट भी इलेक्ट हुआ स्टूडेंट यूनियन यूनिवर्सिटी ऑफ इंजीनियरिंग लाहौर का। आई वॉज द फर्स्ट प्रेसिडेंट ऑफ द इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी लाहौर जो अपने वक्त पे फर्स्ट डिवीज़न की डिग्री लेके बाहर निकला विद इन 4 years। जब भुट्टो साहब को फांसी हुई तो लाहौर में आप माशाल्लाह जर्नलिस्ट हैं, तो अगर किसी जगह पे कोई जुलूस निकला था ना पूरे लाहौर के अंदर, तो वो यूईटी के बाहर निकला था, वो हमने लीड किया था। तो बुनियादी बात आपके अंदर कुछ अलग करने का जज्बा है? जी, अलग करने का, और फिर मतलब अगर हमेशा फोकस्ड रहा हूँ, अनफोकस कभी नहीं किया। नेस्पाक और वापटा में नौकरी की, जाती कारोबार का कैसे सोचा? अच्छा, जिस वक्त मैंने नेस्पाक में नौकरी की थी ना, मैं उस वक्त भी नौकरी नहीं करना चाहता था, तो मेरा उस वक्त भी आइडिया था कि मैं अपना काम करूँ। सो आई वेंट देयर, आई जॉइंड नेस्पाक, और फिर मैंने कंटिन्यू क्यों नहीं किया। ये भी एक बड़ा एक मतलब हादसाती टर्निंग पॉइंट था। एक तो मेरे वो दोस्त जो हमारे यूनिवर्सिटी में थे सारे वापडा में चले गए। मैं एक दिन यहाँ से गया हूँ घर लाहौर से साहिवाल गया हूँ, तो फादर और उनके सारे रिटायर्ड दोस्त, शाम का वक्त था तो बाहर लॉन में बैठे हुए, तो उसमें से फिर एक और दोस्त बोला, उसने कहा कमाल हो गई है, तो एसडीओ लाग यार, कोई साढ़े काम तू करेगा, कोई साढ़े काम तू करेगा, किसी और को अपने काम करवाएंगे जाके, तो ये तो बचे एसडीओ बनना तुमने, छोड़ो ये क्या तुमने शुरू की। फिर इतना मॉरल प्रेशर बिल्टअप कंटिन्यूसली उन्होंने किया फादर के ऊपर, फादर ने मेरे ऊपर। मैं अगर मेरा कैरियर आप देखें वापडा में तो थ्रू आउट ब्रिलियंट रहा, और मोस्ट इम्पॉर्टेंट असाइनमेंट जो चीफ इंजीनियर दिया करते थे वो बीइंग एन एसडीओ मुझे डायरेक्ट बुला के दिया करते थे, बिकॉज उसके अंदर पूरा ग्रिप होता था काम के ऊपर। मेरी मियाँ चन्नू में अपॉइंटमेंट हुई, गुलाम हैदर वाई साहब थे वहाँ पे, उनका हमारा यूनिवर्सिटी के वक्त में भी मेल जोल था। वो वहाँ पे मैं गया, मेरे दूसरा दिन था दफ्तर में, तो मुझे गया दफ्तर में फाइलें भरी हुई हैं, और हमारा लाइन सुपर आके थोड़ी देर बैठा रहा, तो उसने मुझे एकदम टेबल के ऊपर एक लिफाफा रखता है मेरी टेबल के ऊपर और कहता है कि सर ये और भी हैं। मैं कहा अच्छा, मैं कहता चलो अपनी जेब में रखो ना, तो मुझे ज़रा विलेज दिखाओ जी आप। लिफाफे में क्या रिश्वत के पैसे थे? लिफाफे में क्या होता है, वो जो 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 सबॉर्डिनेट अफसर को देता है वही होता है ना जी, पैसे। जी, पहले दिन ही रिश्वत ऑफर हो गई। पहले दिन मैं बता रहा हूँ। अच्छा, उस विलेज ने मेरी ज़िंदगी का नक्शा बदल दिया। आप यकीन करें कि वहाँ पे जो घरों से लोग बाहर निकल रहे थे और उनके जो कपड़े थे, मेरा को 5 साल का एक ही सूट पहन रहे हो, जो छलनी नहीं हो जाता जिसके अंदर से आपको जिस्म नज़र आता है, पाँव में जूतियाँ उनके हैं नहीं हैं, और मैं वो सारे गांव में घूम रहा हूँ और मैं देख रहा हूँ कि यार ये कितने जालिम लोग हैं और किस तरह के इन्होंने ये सारा मतलब ये किस तरह ये सारा कुछ करते हैं। मैंने वहीं से कहा कि चले जी आप एसडीओ साहब मस्जिद में जा रहे हैं, और सारे वहाँ ऐलान करवा दिया, इमाम मस्जिद मेरे साथ थे, तो फिर मैंने वहाँ पे ऐलान किया कि ये आपके फाइलें जमा हुई हैं, जिसने जो पैसे जिसको दिए हैं वो वापस ले ले, अपने पैसे खुद जमा कराएगा, और कल मैं मस्जिद में आके ही यहाँ डिमांड नोट्स इशू करूँगा आपको। अगले दिन मस्जिद में जाके हमने सबको डिमांड नोट्स तकसीम किए, और जब मैं बाहर निकला हूँ यकीन करिए एक वो भी मंजर मुझे आज तक नहीं भूलता कि मतलब बड़े बुजुर्ग, बूढ़े बूढ़ियाँ औरतें इस तरह झोलियाँ करके इस तरह मुझे दुआएं दे रही थी। आपने फिर कारोबार क्यों शुरू किया? नौकरी तो बड़ी अच्छी कर रहे थे। पैसे नहीं थे इनकी फीसों में, ऑनेस्टली, कि मैं इनकी फीसों को अफोर्ड कर सकता।
تو میرے والد مرحوم اس وقت زندہ ہوتے تھے. میرا چھوٹا بھائی جو مجھ سے، وہ بھی اللہ اس کو بھی جنرل نصیب کرے، ایکسیڈنٹ میں ان کی ڈیتھ ہو گئی. تو یہ دونوں آیا کرتے تھے میرے پاس وقتاً فوقتاً، اور آگے کسی نہ کہیں دانیال کی جیب میں پیسے ڈال گئے ہیں، کبھی مجھے کسی طریقے سے میری بیوی کو پکڑا گئے ہیں. اور میں سب سے بڑا بھائی، اور میں سوچتا تھا کہ یار یہ مطلب واٹ از دس، یہ سسٹم کیا ہے کہ میں مطلب چھوٹے بھائیوں سے لے کے تو اپنے گھر کا نظام چلا رہا ہوں. یہ ایک ایسی کشمکش تھی. اور میں سائڈ پہ اپنا چھوٹا موٹا کوئی نہ کوئی بزنس کرتا تھا، نوکری کرتے ہوئے بھی سائڈ، جب وہاں سے نوکری سے فارغ ہونا تو اس میں کوئی پلاٹ لے لیا لاہور میں، جب آگے 89 میں کو اس کو بیچ دیا. اب وہاں سے پھر میں نے جب لاہور میں ہی تھا تو دین آئی ڈیسائیڈڈ، میں نے اپنے فیملی سے مشورہ کیا، نن واز ان مائی فیور کہ جناب میں یہ نوکری چھوڑ دوں. اس وقت بھی وابڈا میں تھے جنرل صاحب، یہ جو اکاڑے والے تھے، یہ چیئرمین وابڈا تھے. پھر انہوں نے ایک ایس او پی ڈیولپ کر دیا کہ جو ریزائن کرے گا افسر اپنا، اس کا پورا ڈے 1 سے لے کے آخر تک اس کا آڈٹ کریں آپ. اگر درمیان میں اس کی کوئی چیزیں سامنے آئیں تو اس کے اگینسٹ کیسز رجسٹر کروائیں. یہ انہوں نے ایک ایس او پی ڈیولپ کر دیا. اچھا مجھے نہیں پتا تھا، میں آرام سے ریزائن کر دیا. تو وہ انہوں نے اپنا پارا مکمل کر کے، تو آڈٹ مکمل ہو گیا تو مجھے انٹرویو کال آ گئی. میں گیا اندر ان کے، تو مجھے انہوں نے باہر ہی کہا، انہوں نے کہا کہ اگر ٹیبل کا کرسی پڑی ہوئی تو پھر سمجھو کہ تمہارے سوال آسان ہیں، تو کرسی نہ ہو تو پھر سوال مشکل ہے، جنرل صاحب جو کریں گے. میں گیا ہوں تو دروازہ کھلا تو کرسی پڑی ہوئی تھی. خیر ہو، میں بیٹھ گیا، میں اٹھا، انہوں نے بٹھایا. ہاں بھائی تم کیوں جانا چاہتے ہو؟ مجھے کہتے. میں کہا سر صحیح بات ہے، میرے والد کا بزنس ہے تو میں اس کو جوائن کرنا چاہتا ہوں، اور میں آپ کی تنخواہ میں اپنے بچے نہیں پال سکتا. یہ میں نے انہیں کہا. اور مجھے کہا کہ آپ بتائیں لاہور میں کس سیٹ پہ لگنا چاہتے ہیں. آخری جب آفر تھی ان کی، میں کہتا یہ سیٹ کا ایشو نہیں ہے، میں جانا چاہتا ہوں، مجھے جانے دیں، مجھے اجازت دیں. زمانہ طالب علمی میں انجینئرنگ یونیورسٹی کی اسٹوڈنٹس یونین کے صدر رہے. کیا چیئرمین انجینئرنگ کونسل بننے میں سیاست کی وہ تربیت کام آئی؟ جس وقت ہم نے یونیورسٹی کی پالیٹکس کی ہے تو اس وقت تو مفتی محمود صاحب کا زمانہ تھا، چوئی صاحب کے ہاں اسٹوڈنٹس کے جب موومنٹ چل رہی تھی اس کے اگینسٹ، بھٹو صاحب کے اگینسٹ، تو چوئی ظہور اللہ صاحب تھے، مفتی محمود صاحب تھے، محمد رسول اللہ صاحب تھے. مطلب میں سمجھتا ہوں کہ ہماری جو کوچنگ ہوئی ہے نا ان کے ہاتھوں ہوئی ہے. اور وہ جو آپ نے کہا کہ پاکستان انجینئرنگ کونسل کے اندر اس کا کوئی فائدہ ہوا، بالکل ہوا. جو ہماری یونیورسٹی کے میرے سے بعد کے 3-4 پریزیڈنٹ بنے نا، 4-5، وہ سارے اکٹھے ہو کے میرے پاس آئے. انہوں نے کہا جی کہ آپ پیسے آپ نے بہت کما لیے ہیں تو آپ ذرا کوئی ادھر بھی انجینئرس کے لیے بھی آگے کام کریں، اور آپ کو ہم نے الیکشن آ رہے تھے اس کے پاکستان انجینئرنگ کونسل کے، اور اس کونسل کے الیکشن میں آپ کو کھڑا کرنا. میرے ذہن میں بھی نہیں تھا. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کے اندر جو یہ شاید میں نہ وہاں پہنچ سکتا، یہ اللہ کی بلیسنگ ہے. یہ بھی آپ خورشید صاحب کے بھائی کھڑے ہوئے الیکشن میں، اور مجھ سے اس الیکشن سے پہلے جو الیکشن ہوتے تھے وہ سلیکشن ہی ہوتی تھی، ووٹ جا کے انجینئر سے اکٹھے ہو گئے. ہم کہہ رہے تھے کہ نہیں، پھر میں نے سلوگن دیا کہ اگر آپ نے الیکشن کرانا تو اس کو نادرا کو انوالو کرے اس کے اندر، اور پاکستان جو ہمارا الیکشن کمیشن ہے وہ الیکشن کرائے، تاکہ الیکشن کی ٹرانسپیرنسی ہونی چاہیے. یہ نہیں ہو کہ انجینئر کے گھر میں آپ لفافے بھیج دیں، وہاں سے لفافے اکٹھے کر کے جس کے پاس زیادہ لفافے ہوتے تو چیئرمین ہو جاتا تھا. سو میں جو اس مارچ وجود میں اس میں آیا تو اس پہ وہ ٹرانسپیرنسی، اور اس ٹرانسپیرنسی میں اگر میں رانا تنویر صاحب ہمارے اس وقت کے تھے سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کے منسٹر، تو سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کی منسٹری کے انڈر آتی ہے پاکستان کی کونسل. تو مجھے یہ پتہ ہے کہ ان پہ بھی بہت پریشر آیا، تو فائنلی انہوں نے یہ فکرہ کہا جا کے پی ایم صاحب کو کہ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ میں الیکشن ریگ کروں گا تو میرا یہ استعفیٰ پڑے، یہ الیکشن فیئر ہوگا، باقی جس کو جو سپورٹ چاہیے میں دینے کو تیار. اور یہ ایک ٹرننگ پوائنٹ تھا اس الیکشن کے اندر. اگر یہ اتنا بڑا سٹینڈ نہ لیتے تو میں سمجھتا ہوں کہ آج جاوید قریشی اس سیٹ پہ. بیٹے اور بہو کے ہمراہ ناشتہ کیا. انہوں نے آج تک کبھی ہمیں ڈائریکٹلی جو ہے وہ کوئی آرڈر نہیں پاس کیا.
ہمیشہ جو ان کی خاموشی جو ہے ہم اسی سے ہی جو ہے وہ مطلب نکال لیتے ہیں کہ what he wants and how he wants. I can challenge کہ مطلب جتنا یہ ماشاءاللہ ابھی بھی یہ دن میں 18 گھنٹے 19 گھنٹے 20 گھنٹے یہ کام کرتے ہیں, وہ 3-4 گھنٹے یہ سوتے ہیں. اس کے اندر یہ اپنی جو پالیٹکس ہے اور اس کے اندر یہ اپنے کاروبار ہے اور یہ اپنی جو ساری چیزیں اس کو بھی لے کے چل رہے ہوتے ہیں. بٹ ایز اے بزنس مین میں اگر کہوں تو ان کی جو ریئل سکسیس ہے دیٹ از تھرسٹ فار دا انوویشن. تو خامی بھی ان کی یہی ہے کہ یہ از ناٹ ایکسپریسو ایٹ آل. مطلب کہ ایز اے سن آئی کین رائٹ اے بک آن ہیم بٹ آئی مائٹ بی رانگ, مطلب آئی مائٹ ناٹ بی کریکٹ. میرے ساتھ بالکل میرے والد کی طرح ہیں. کبھی بھی آج تک جب مطلب میں ایک دفعہ بھی نہیں کوٹ کر سکتی کہ کبھی کوئی بات ہوئی ہو, کبھی انہوں نے مجھے کسی بات جیسے اپنے بچوں کو ٹریٹ کرتے ہیں سیم اسی طریقے سے مجھے بھی کیا ہے. ہمیشہ انہوں نے فری ہینڈ دیا, جو بھی ہم کرنا چاہتے ہیں ہم لوگ کرتے ہیں. کہاں آ رہی ہو, کہاں جا رہی ہو, یا کتنے بجے گئی ہو, اتنے بجے کی کوئی بات کچھ بھی نہیں, نیور. ان کی موٹیویشن دیکھ کے ہمیں بھی موٹیویشن ملتی ہے کہ ماشاءاللہ اس ایج میں جس طرح یہ ابھی اس وقت کام کر رہے ہیں, صبح اٹھتے ہیں رات لیٹ تک اپنے پرسنل بزنس کے لیے, پاکستان انجینئرنگ کونسل کے لیے. اور ایسا یہ ایک ایسٹ ہے میں سمجھتا ہوں پاکستان کے لیے کہ ماشاءاللہ ایسی پرسنالٹیز پاکستان میں ہیں جس کی وجہ سے پاکستان کی ڈفرینٹ اداروں کو سکسیس ملے گی آگے انشاءاللہ.